السلام علیکم، ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل۔ کیسے ہم سب؟ امید ہوگی آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ سب کی دعاؤں سے اور اللہ پاک کے کرم سے اللہ پاک نے مجھے بیٹی کی نعمت سے نوازا ہے، تو الحمدللہ آج یہ میری گود میں ہے۔ سر رکھتے سے ہو سکتے ہیں اور آپ سب کی دعاؤں سے اللہ پاک نے اس کی رپورٹ بھی کلیئر آ رہی ہے۔ آپ سب کی دعاؤں سے اللہ پاک اس کو لمبی زندگی عطا فرمائے۔ آپ سب نے بہت دعائیں کی میرے لیے، میری بیٹی کی ماشاء اللہ پیاری ہے، اللہ پاک نے بہت پیاری ویڈیو رکھی ہے۔ اور آپ سب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ کچھ دنوں سے ویڈیو اس لیے نہیں آ رہی تھی کیونکہ میں تھوڑی بہت مصروف چل رہا تھا، تھوڑا بہت مصروف تھا اپنے کاموں میں، ہاسپٹل میں مصروف تھا۔ اب انشاءاللہ ریگولر ویڈیو اپلوڈ کی جائے گی، انشاءاللہ ریگولر ایک نیا بلاگ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے آپ کے ساتھ، اور آپ سب سے ملیں گے، آپ سب کو ایک ایک بات بتائیں گے انشاءاللہ۔ آپ سب اپنی دعاؤں میں یاد رکھی جائے گا۔ آپ سب سے گزارش ہے میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور آنے والی ہر ویڈیو کو شیئر کریں۔ اور ہماری گڑیا کے لیے دعا کیجیے گا، اللہ پاک ہماری گڑیا کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ بتاؤ، بولو، نام اٹھانے آیا ہوں پرچی میں منی کا۔ نام ہاں منی کا نام رکھیں گے ہم، یہ بچہ ہماری منی کی پرچی اٹھائے گا، یہ بچہ پرچی اٹھائے گا اور پھر ہم وہ بچی کا نام رکھیں گے، صحیح ہے؟ ٹھیک، یہ پرچی میں نام لکھے جا رہے ہیں، یہ نام ایک زنیشا اور ایک ارفا سمانی اچھا اٹھاؤ تاکہ ہم منی کا نام رکھیں، صحیح ہے؟ پھر آپ منی کو بولنا اسی نام سے، اور بولو ویڈیو کو لائک کرو، چینل کو سبسکرائب کرو۔ ہاں ایسے کر کے چینل کو سبسکرائب لاز بھی کرو۔ ہاں السلام علیکم، ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل۔ کیسے ہیں آپ؟ امید ہوگی آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو فائنلی ہم نے بیبی کا نام رکھ دیا ہے، ماشاء اللہ سے بیبی کا نام ہم نے رکھا ہے زنیشا۔ اللہ پاک کی کرم سے ہم نے بیبی کا نام زنیشا رکھ دیا ہے۔ اللہ کا تحفہ اس کے معنی ہے، اللہ کا تحفہ۔ ہم نے بچے سے پرچی اٹھوائی تھی جس میں بچے نے پرچی کا نام میں زنیشا کی پرچی کھولی ہے، ماشاء اللہ سے اللہ کے حکم سے اب پرچی میں زنیشا نام آیا ہے، تو ہم نے بیبی کا نام اب زنیشا رکھ دیا، زنیشا امین جعفر۔ الحمدللہ زنیشا فاطمہ، زنیشا امین جعفر، فائنلی نام سلیکٹ ہو گیا ہے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا اور آنے والی ہر ویڈیو کو ضرور دیکھیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، خدا حافظ۔